Morning with Farah. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। और जैसे मैं ओपनिंग में जिक्र कर रही थी, आज नर्सिंग डे है। आपको भी अगर वक्त मिले, मौका मिले, तो जो करीब आपके हॉस्पिटल है ज़रूर उसमें, वैसे नर्सिंग डे जो है वो संडे को है और हम उसको आज कमेमोरेट कर रहे हैं क्योंकि मुझे लगता है कि संडे चूँकि छुट्टी में गुजर जाएगा और हम इस तरह के इंपॉर्टेंट डे जो है उसको आराम से नज़रअंदाज करके गुजर जाते हैं। मेरा दिल चाहता है कि हम एक्नॉलेज करें उन लोगों को जिन्होंने कि काम किया हुआ है। मैं इसमें वेलकम करूंगी अपनी यहाँ पे मौजूद मेहमानों को। मसूदा तनवीर साहिबा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने के लिए। और आकाश वारिस मौजूद हैं। आकाश जो है ये एमरजेंसी डिपार्टमेंट में काम करते हैं मारूफ इंटरनेशनल हॉस्पिटल में, और मसूदा जो है ये नर्सिंग मैनेजर हैं मारूफ इंटरनेशनल हॉस्पिटल में और 25 साल एक्सपीरियंस है इनका माशाल्लाह। थैंक यू, ग्रेट टू हैव यू। यहाँ पे ना मैं ज़रूर, मुझे रुत पाओ, मैडम रुत पाओ बहुत मतलब याद आती हैं कि आप सबको मालूम होगा कि एक ऐसी जर्मन नर्स जो पाकिस्तान में आई, उन्होंने देखा कि यहाँ लेप्रेसी के जो पेशेंट है, जिज़ाम जिसे हम कहते हैं, उनका अभी तक हम उनको छूने के लिए तैयार नहीं होते या उनके, तो उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी वक्फ की। वो वापस जर्मनी नहीं गई, उन्होंने यहीं पर रहकर जिज़ाम के जो मरीज़ हैं सारी ज़िंदगी उनको दी, उनकी खिदमत की, उनको एक्नॉलेज किया गया गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से एक जिसे कहते हैं हाईएस्ट सिविल अवार्ड के साथ। सो ये ऐसी बहुत सारी खूबसूरत एग्जाम्पल्स जो हैं वो मौजूद हैं हमारे यहाँ पे। सो कैसा लगता है इतने नोबल प्रोफेशन के साथ मुंसलिक होना? हाँ, सब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया ATV का, आपकी टीम का, मारूफ इंटरनेशनल हॉस्पिटल की तरफ से, मेरी नर्सिंग टीम की तरफ से बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने ये अपॉर्चुनिटी दी, हम लोग यहाँ पे आए हैं और ये बात जो है ना लोगों तक भी पहुँचे कि नर्सिंग प्रोफेशन कहने को हम कह देते हैं कि रीढ़ की हड्डी है और फ्रंट जो है वो नर्सिंग जो प्रोफेशन है वो हमारा फ्रंट है इस शोबे का, मेडिकल केयर में और इस शोबे का। लेकिन उस तरह लाइन वॉरियर्स हैं हमारे ऐसे ही है। लेकिन उस तरह से फिर जैसे अभी आप लोगों ने बुलाया, बहुत अच्छी बात है। और इसी तरह से अगर हमें एक्नॉलेज किया जाए तो हौसला बढ़ता है और लोगों के आने के लिए भी उनको भी मोटिवेशन होती है कि हम जाएं, हमें अप्रिशिएट किया जाएगा और इस तरह से बहुत अच्छा लगता है। और जी अब ये देखिए ना कि कोविड में अभी गुजरा ये इतना बड़ा डिज़ास्टर, हेल्थ डिज़ास्टर जो है, और आप देखें कि कोविड में एक ऐसा मर्ज़, आप लोग इमरजेंसी और आप तो इंटेंसिव केयर में थी, यानी वो मर्ज़ जिसमें लोग छोड़ जाते हैं, लोग अपने अलग हो जाते हैं, आप लोग वहाँ पे मौजूद होते हैं। और उस वक्त दुनिया को एहसास हुआ कि यार ये कौन लोग हैं जो खड़े हैं और जो मुसलसल इंसानियत की खिदमत करें। सो आई थिंक कि एक्नॉलेजमेंट होनी चाहिए। लेकिन आकाश, आपको भी लगता है कि उस तरह से नहीं है जैसे? अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल ऐसी ही बात है कि जब भी कोई पैंडेमिक कंडीशन आई है बीमारी के हवाले से, कोई भी इस तरह की चीज़ है कि जो अपने साथ छोड़ जाते हैं, अपने साथ खाना पीना रहना छोड़ जाते हैं, उसमें फिर ये है कि फिर हमें मरीज़ों का साथ देना जो है हमारी एक तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है और हमारा ये प्रोफेशन है कि हम उनको जो है अच्छे तरीके से दें, क्योंकि उस टाइम पे पेशेंट को केयर चाहिए होती है। केयर के साथ साथ, मेडिसिन के साथ साथ उसको एक अच्छी फीलिंग कि उसको ये चीज़ फील हो कि उसका कोई अपना है कि जो उसको उसकी पेन को फील कर रहा है। तो उस लिहाज में कोविड में इस तरह से हुआ है कि हम लोगों ने हमारी इमरजेंसी ने, मारूफ इंटरनेशनल की जो इमरजेंसी है उसमें हमने इसी तरह से ही पेशेंट्स को हमने सारी इमरजेंसी बंद कर दी। लेकिन जो कोविड पेशेंट थे वो हमारे पास आते थे, ईजी होते थे। इवन कि इस तरह होता था कि पेशेंट के अटेंडेंट छोड़ के चले जाते थे, हमारे साथ वो कांटेक्ट में रहते थे कि कंडीशन पूछते रहते थे। लेकिन यह है कि पेशेंट हमारे साथ ही होता था, उसकी सारी केयर, और वो ठीक होके जाते थे और वो बड़ा अच्छा लगता था और हमें भी अच्छा लगता था कि जब वो बिल्कुल ठीक होके जाते थे और बड़े अच्छे से हम उनके अब इसमें चैलेंजेस क्या हैं? एक तो पहली बात, जब हम नर्सिंग डे की बात करते हैं तो साथ ही ना हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी ज़रूर आती है। मुझे लगता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह ताला ने मुजज़ा अता किया था, जो उनकी जो अटैचमेंट थी मुर्दों को ज़िंदा करने जैसा, एक उनके पास एक मुजज़ा था बीमारों को शिफायाब करने का। ख़ास तौर पे उनका भी जो बहुत काम था, बस मादरजात मतलब नाबीना को हाथ लगाते थे, देखने लगता। तो आप लोग सब जो हैं बाय रिलीजन भी
ایک ایمپتھی رکھتے ہیں اور بیماروں کے ساتھ بہت زیادہ جڑتے ہیں. سو جب ہم نرسنگ ڈے کی بات کرتے ہیں تو آٹومیٹکلی کریڈٹ جب کرسچن کمیونٹی کو بھی جاتا ہے. بہت بڑی تعداد میں کرسچن جو ہیں ہمارے بہن بھائی وہ اس پروفیشن میں ہیں. ہاں جی ایسے ہی ہے. اوور آل جیسے ہم دیکھیں تو جو نرسنگ کا سب سے بڑا چیلنج تو یہ ہے کہ شارٹیج بہت زیادہ ہے. ٹوٹل اکاؤنٹ میں دیکھ رہی تھی 2023 کا جو ہے اس میں کوئی 127,127 جو ہیں یہ صرف نرسز ہیں جو ٹرینڈ کوالیفائڈ. اس میں کوئی 88,000 نرسز ہیں, باقی LHVs بھی ہیں, مڈ وائفس بھی ہیں, اور یہ جو کمیونٹی مڈ وائفس ہیں یہ بھی ہیں. یہ سب ملا کے اتنے ہیں ٹوٹل نمبر. ہاں یہ رجسٹرڈ جو کوالیفائڈ نرسز ہیں جی وہ 1 لاکھ کچھ ہیں, 1,27,050 ٹوٹل. تو اس میں یہ ہے کہ جیسے ہماری جو ہے پاپولیشن اس کے حساب سے ایک نرس کو مطلب 1:40 کا ریشو بنتا ہے. 40 مریضوں کے لیے ایک نرس ہے, ایسے ہی ہے. تو یہ بہت الارمنگ ہے. اور پالیسی میکرز یا جو باقی لوگ ہیں, مطلب نرسنگ ڈے منانا از ناٹ انف کہ ہم وہ سال میں ایک دفعہ منا لیں, فلورنس نائٹنگیل کو خراج تحسین پیش کر لیں نرسز کو. اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور اس طرح سے پالیسی میکرز جو ہیں وہ اس کو اتنی سیریسلی لے نہیں رہے, کیونکہ آنے والے وقت میں جو مجھے لگتا ہے کہ میں نے جو اتنے 25 سال مطلب سروس کی ہے, تو اس میں یہ ہے کہ ریٹین نہیں کیا جا رہا لوگوں کو. کچھ کافی سارے لوگ نرسز باہر چلے جاتے ہیں. بہت اچھے انسینٹیو دیتے ہیں. باہر کے ممالک میں سب سے زیادہ جو پروفیشن ان ڈیمانڈ ہے نرسنگ ان میں سے ایک ہے. ہمارے یہاں پہ نرسز جو ہیں ان کو ہم سیلریز ویجز دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے پراپر. اگر لکھا ہوا بھی ہے تو بعض اوقات ویجز نہیں مل رہے ہوتے. یہ مسائل ہیں آکاش, یہ ہم سنتے ہیں صرف کہ یہ مسائل جی بہت بڑے بڑے ہاسپٹل ہیں لیکن سیلریز جو ہیں وہ سیلریز ہیں ٹھیک ہیں لیکن اتنی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے. اس طرح سے اگر آپ دیکھیں جتنا ڈیووشنز ہے, جتنا یہ ہارڈ ورکنگ ہے اس میں, اس پروفیشن میں, جتنی آپ جان مارتے ہیں, 12 گھنٹے بھی کرنی پڑتی ہے. جیسے کووڈ کے دنوں میں ہمیں کوئی نہیں ہوتا تھا کہ جی آف ٹائم ہو گیا یا کچھ ہو گیا, ہم نے جانا ہے, 8 آورز شفٹ ہوتی ہیں. لیکن اس میں ہمیں یہ نہیں ہوتا تھا کہ بھئی ابھی ٹائم ہو گیا جانے کا. ہم کہتے تھے کہ نہیں اب بھی ہماری ضرورت ہے تو ہمیں رکنا چاہیے. تو وہ چیزیں اس طرح سے اپریسیشن اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے مطلب ہونی چاہیے. اور آپ زیادہ اپریشیٹ کریں گے, آپ زیادہ ساتھ کھڑے ہوں گے تو وہ ہمیں بھی سپورٹ ملتی ہے کہ نہیں. جیسے کوئی چھوٹا سا ایک لفظ تھینک یو بول کے جاتا ہے پیشنٹ, جب اچھا ہو جاتا ہے ہمیں یقین کہ میرا خیال ہے رشتہ داروں کو تو خوشی ہوتی ہی ہے, لیکن میرا خیال ہے ہمیں بھی اتنی ہی خوشی ہوتی ہے جب ہمارا کوئی پیشنٹ ٹھیک ہو کے جاتا ہے. تو بالکل. تو آکاش آپ بھی کچھ بتا رہے تھے اس بارے میں کہ ینگ جو لوگ ہیں ان کی تو 25 سال ہو گئے زندگی انہوں نے اپنی اس میں وقف کر دی, لیکن جو ینگ لوگ آ رہے ہیں ان کے لیے کیسا ہے؟ ینگ لوگ جو آ رہے ہیں, سب سے پہلے میں یہ بات کروں گا کہ وہی جو ہم بات کر رہے ہیں کہ پاکستان میں جو ہے ہمارا جو نرسنگ پروفیشن ہے اس کا ریوارڈ اس طرح سے نہیں ہے. جو ینگ جنریشن آ رہی ہے اب وہ اسی طرح ہے کہ وہ باہر موو کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, جس کا ہمیں بہت لاس ہے. کیونکہ پاکستان میں میڈم نے جیسے بتایا کہ 1:40 کی ریشو ہے, یہ بہت زیادہ ہے. ہمیں اور نرسز ہونے چاہیے ہمارے کہ جو پاکستان میں ہی کام کرے. اس کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہے کمیونٹی کا بھی ایک ہے. جیسے میں جب میں نے نرسنگ کی, میں میل نرسنگ, ٹھیک ہے, پہلے نرسز زیادہ ہمارے معاشرے میں یہ کنسیپٹ ہے کہ نرس ایک عورت کا کام ہے, ٹھیک ہے, ایسا نہیں ہے, ٹھیک ہے. میل نرسنگ کی جب ہم لوگوں نے, میں نے میل نرسنگ کی, ٹھیک ہے, تب ہمارے جو جدھر میں رہتا ہوں کمیونٹی میں ادھر انہوں نے کہا تم نے نرسنگ سٹارٹ کر لی, یہ ہے وہ ہے. لیکن اب جب میں پروفیشنل ہوں, میرا ایکسپیرینس ہو گیا, اب وہ لوگ وہی لوگ ہیں جو میری عزت بھی کرتے ہیں, ان کا کوئی بھی مسئلہ مسائل ہوتا ہے وہ ہمارے ساتھ ڈسکس بھی کرتے ہیں اور ان کو پھر ہم میل نرسز کا بہت امپورٹنٹ کردار ہے. جی مریض کو اٹھانا بٹھانا, اس کی بہت ساری ایسی لک آفٹر کرنا وہ فیمیل نرسز نہیں کر پا رہی ہوتی ہیں. تو وہاں پہ میں نے دیکھا ہے, میں نے تو خود دیکھا ہے, اور بلکہ مجھے تو لگتا ہے میل نرسز زیادہ اچھا پرفارم کر رہے ہوتے ہیں فیمیلز کے علاوہ, کیونکہ لانگ سٹینڈنگ آورز یا رننگ اراؤنڈ یا ویٹ بیئرنگ جس طرح کی بھی کوئی بھی کام ہوتے ہیں مشقت کو, سب یہ لوگ زیادہ بہتر کر رہے ہوتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے زیادہ میلز کو آنا چاہیے. ریشو ابھی بھی بہت کم ہے, بہت کم ہے. یعنی 14% جو ہے وہ میل نرسز ہیں اور 86% جو ہے وہ فیمیل نرسنگ ہے. بالکل.
تو ایک طرح سے فیمیل پروفیشن پہلے تو سمجھا جاتا تھا کہ جب نرس کی بات آئی تو ایک فیمیل کا ہی ہمارے ذہن میں بھی آتا ہے کہ فیمیل ہوں گی, ہاں سسٹر ہی ہوں گی, وہاں پہ بردر نہیں ہو سکتا, بردر نہیں ہو سکتا, لیکن بردر بھی ہو سکتا ہے, سسٹر بھی وہ ہو سکتا ہے. ایکولی امپورٹنٹ ہے کیونکہ میل کو جس طرح سے اب ہم بھی ایز اے پیشنٹ ہمیں کبھی لگا ہی نہیں کہ یہ میل ہے یا فیمیل ہے, پیشنٹ از پیشنٹ, تو اس کو ہم اسی طرح سے. لیکن پیشنٹ کے اینڈ پہ بعض اوقات پرائیویسی کے ایشوز ہوتے ہیں, وہ کمفرٹیبل فیل کرتا ہے کہ مجھے میل اٹینڈ کرے, میل اٹینڈ کرے, اسی طرح سے فیمیلز کا بھی ہوتا ہے کہ کلچرل بیریئرز ہیں, ہم اس کے بارے میں بات کریں گے. لیکن ہم ایک بریک کے لیے رک رہے ہیں اور ہمیں ایک ایسی نرس بھی ابھی جوائن کریں گی جو پاکستان میں ہے, پیچھے میرا خیال ہے کوئی 25-30 سال سے, 17 ایئر سے پاکستان, 17 ایئر سے پاکستان میں, اور انہوں نے ہماری لینگویج بھی سیکھی ہے اور ان کو پھر دنیا کا تجربہ ہے کہ یہاں کیا پریکٹسز ہیں, باہر کیسے ہوتی ہیں. سو بریک کے بعد ہم انہیں بھی گفتگو میں شامل کریں گے. اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں, ساری وہ ڈھونڈ